السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آپ دیکھ رہے ہیں فضا فیملی بلاگ۔ تو کافی دن ہو گئے، ایک ہفتے سے زیادہ ٹائم ہو گیا میں نے کوئی ویڈیو نہیں ڈالی، کیونکہ مجھے جو ہے بخار تھا، تو اس کی وجہ سے بس بلاگ بنانا جو ہے بڑے مشکل تھا۔ آپ کو پتہ ہے جب چارپائی پہ بندہ پڑا ہو تو پھر بلاگ جو ہے بنانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آپ جتنے بھی دیکھنے والے ہیں، آپ سب کو اللہ خوش رکھے، آباد ہنستے مسکراتے رہیں، آمین۔ تو انشاءاللہ جو ہے اسے آگے جو ہے ڈیلی بلاگ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ تو جتنے بھی دیکھنے والے ہیں، آپ سب کو اللہ پاک دیر و دیر خوشیاں دے، اور ہمارے لیے بھی دعا کرنا۔ تو کافی دن ہو گیا میں ویڈیو کوئی بھی نہیں اپلوڈ کی، تو اب کبھی کبھی ڈرتی بھی ہوں کہ پہلا بھی اتنی میں نے محنت کی تو میرا چینل جو ہے ڈیڈ ہو گیا، تو ابھی پھر نہ کچھ ایسا ہو جائے، لیکن انشاءاللہ ابھی جو ہے ڈیلی بلاگ بناتے رہیں گے۔ تو ابھی جو ہے چلتے ہیں اپنے چھوٹے موٹے کاموں کی طرف، تو انشاءاللہ ڈیلی روٹین وائز اب ویڈیو ڈالا کریں گے۔ آلو انڈا جو ہے ہمارا ریڈی ہو چکا ہے، ابھی جو ہے دھنیا ڈالتے ہیں اوپر۔ گھی جو ہے میں نے بالکل کم ڈالا تھا، دوسری طرف چائے بن رہی ہے، چائے سانی بالکل سوکھ گئی، جلدی جلدی اتار لو۔ تو بس ریڈی ہو گیا، ناشتہ کرتے ہیں اس کے بعد ملتے ہیں۔ جلدی جلدی اٹھ کے صفائی ہو رہی ہے، اور میں گرم پانی پی رہی تھی۔ ثانیہ صفائی کر رہی ہے، ثانیہ نے رات کو بہت کام کیا ہے، اتنے زیادہ ہوئے، اور اس نے کپڑے دھوئے ہیں بہت زیادہ۔ میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں بہت زیادہ۔ ثانیہ صفائیاں کر رہی ہے اور میں ان کا کیمرہ مین ہوں، صحیح ہے نا؟ آج مائک نہیں ہم نے لگایا، آج ہم ویسے بنا رہے ہیں۔ ایان کا جوتا بھی ادھر پڑا ہے، نہیں چلا گیا، ایک منٹ بعد ایک نہیں۔ ثانیہ کی طبیعت خراب ہوئی ہے، اس کو بمٹنگ اور موشن لگے تھے، یہ دیکھا بڑے ڈرپ لگی ہوئی۔ یہ دیکھیں بیچاری کو بڑی ٹرپ لگی۔